तो वहाँ भी नहीं रोक सकते, भाई हैं हमारे, ये बस ऐसे ही करते हैं। सारे मीडिया ने मीडिया ओके ओके वो बंद वैसे जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नूर मुकद्दम केस में बड़ी अहम कुछ अपडेट सामने आई हैं और वही हुआ जिसका डर था, यानी कि असर व रसूख और पैसा काम करने लगा और बाकायदा नज़र आने लगा, जिसे कहते हैं कि पैसा सर चढ़ के बोले। पैसा आज सर चढ़ के बोलता हुआ नज़र आ रहा था। आज पहली मर्तबा जो मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र है उसकी मुलाकात हुई अपने वालिदैन असमत के साथ, अपनी वालदा और उनके वालिद ज़ाकिर जाफ़र के साथ, और तीनों मुलज़मान को अडियाला जेल से एक साथ इस्लामाबाद पुलिस लेकर इस्लामाबाद की अदालत में आई। और जिस वक्त वो कमरा अदालत में आए और अदालत के अहाते में आए और वहाँ पर मौजूद जो रिपोर्टर्स थे उन्होंने जब फुटेज बनाने की कोशिश की और उन्होंने जब उनकी तस्वीरें बनाने की कोशिश की, तो जो ज़ाहिर जाफ़र की वालदा थी असमत आदम जी, उसने रिपोर्टर्स को बाकायदा डांटना शुरू कर दिया और पुलिस एहलकार जो उनको लेकर आ रहे थे उनको बाकायदा अहकामात देना शुरू कर दिए कि इनसे इनके मोबाइल छीने जाएं, फुटेज डिलीट करवाई जाए, हमारी कोई प्राइवेसी होती है, ये लोग हमारी प्राइवेसी को ब्रीच करते हैं। और हैरत अंगेज़ तौर पर जो पुलिस एहलकार थे जो इन मुलज़मान को जेल से अदालत के अहाते में पेशी के लिए लेकर आए थे, उन्होंने जो मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र की वालदा थी असमत आदम जी, उनके अहकामात पर अमल करते हुए जिन रिपोर्टर्स ने फ़ुटेज बनवाई थी उनसे ज़बरदस्ती उनके मोबाइल लेकर फ़ुटेज डिलीट करवा दी। उसके बाद जब कमरा अदालत में लाया गया तो आज जो मरकज़ी मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र है उसका हुलिया मुकम्मल तौर पर बदला हुआ था। गहरे रंग की शलवार कमीज़ उसने पहनी हुई थी और बाल आपको मालूम है कि वो पोनी बालों के अंदर बांधता था और उसके बाल लंबे थे, लेकिन आज उसको उसका हेयर कट करवाया गया था और उसके बाल छोटे छोटे थे, पोनी भी गायब थी और पेशावरी चप्पल उसने पहनी हुई थी। जो दाएं पाँव की उसकी चप्पल थी वो टूटी हुई थी, जबकि बाएं पाँव की चप्पल उसकी सलामत थी। और उसकी अपने वालिदैन के साथ बड़ी तवील गुफ्तगू भी हुई और उसके वालिदैन उसको एक तरह से दाएं तरफ उसके वालिद थे, बाएं तरफ उसकी वालदा थी, अपनी बाहों के हिसार के अंदर उसको कमरा अदालत में लेकर आए। और इनके आने से पहले जिस वक्त वहाँ पर रिपोर्टर्स कमरा अदालत में मौजूद थे, तो जब मुलज़मान को लाने में देर हुई तो उन्होंने ड्यूटी मजिस्ट्रेट से पूछा कि कितना वक्त है, तो हैरत अंगेज़ तौर पर ड्यूटी मजिस्ट्रेट ने भी कहा कि मुझे नहीं मालूम और मैं भी मुलज़मान का इंतज़ार कर रहा हूँ। लेकिन जब मुलज़मान को लाया गया तो किसी भी रिपोर्टर को अंदर दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी गई। ये बड़ा हैरत अंगेज़ था क्योंकि किसी भी केस की समाअत में, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कोर्ट रूम नंबर 1 हो, मीडिया को किसी सूरत नहीं रोका जाता हत्ता कि उस वक्त तक जब तक कोई वाज़ेह अहकामात ना जारी कर दिए जाएं कि ये इन कैमरा समाअत होगी। इन कैमरा समाअत तो डेफ़िनेटली उसके लिए अलहदा से इंतज़ामात किए जाते हैं, लेकिन आम किसी केस में नहीं रोका जाता। लेकिन बहरहाल फिर भी रिपोर्टर्स आर्ग्यू करके, ज़िद करके, बहस करके पुलिस एहलकारों से वो कमरा अदालत में जब दाखिल हुए तो ज़ाकिर जाफ़र
ظاہر جعفر اور ان کی والدہ عصمت آدم جی ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ صلاح و مشورہ کر رہے تھے، اور جیسے ہی رپورٹرز داخل ہوئے تو انہوں نے ان کے اوپر چلانا شروع کر دیا کہ آپ لوگوں نے ہماری پرائیویسی میں دخل دیا ہے، آپ لوگ یہ غلط کر رہے ہیں، آپ یہاں سے فوری طور پر واپس جائیں، شور شرابہ کرنا شروع کر دیا۔ لیکن بہرحال رپورٹرز وہیں کمرہ عدالت میں موجود رہے۔ 3 یا 4 رپورٹرز تھے، شاہد ثقلین صاحب اور ان کے ساتھ دیگر 2 رپورٹرز اور تھے۔ جب باقاعدہ سماعت شروع ہوئی تو ڈیوٹی مجسٹریٹ نے ظاہر جعفر سے پوچھا کہ آپ کون ہیں اور کس کیس کے سلسلے میں آئے، تو ظاہر جعفر نے کہا کہ میں ظاہر جعفر ہوں اور میں نور مقدم کیس کے حوالے سے یہاں پر آیا ہوں، نور مقدم کیس میں مرکزی ملزم ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے جو ڈیوٹی مجسٹریٹ ہیں انہوں نے دیگر ملزمان یعنی کہ ان کے والدین کو بتایا کہ آپ کا چلان تیار ہو گیا ہے، چلان پہنچ گیا ہے اور پرسوں آپ کو چلان کی کاپیاں باقاعدہ طور پر دے دی جائیں گی، یعنی کہ یہ کیس باقاعدہ ٹرائل کے مرحلے میں داخل ہو گیا۔ چلان جمع ہونے کا مطلب ہوتا ہے کہ اگلی پیشی کے اوپر فرد جرم عائد ہوگی۔ اگلی پیشی چونکہ 8 ستمبر کو ہے اور 8 ستمبر کے بعد جیسے ہی ان کو چلان دیا جائے گا باقاعدہ فرد جرم عائد کر کے اس کیس کا ٹرائل شروع ہو جائے گا سیشن جج کے پاس۔ لیکن جب اس کیس کی سماعت ختم ہونے کے بعد بخشی خانے میں لے جایا گیا تو وہاں بھی کسی رپورٹر کو جانے کی اجازت نہیں دی گئی، اور جو چند ایک رپورٹرز نے فوٹیج بنائی تھی وہ فوٹیج بھی ان سے زبردستی ڈیلیٹ کروا دی گئی۔ اب جو اسلام آباد پولیس کے اور جیل پولیس کے جو حکام ہیں ان کا رویہ باقاعدہ طور پر نظر آ رہا ہے کہ وہ ان کے دباؤ میں ہیں۔ دباؤ پیسے کا بھی ہو سکتا ہے، دباؤ اثر و رسوخ کا بھی ہو سکتا ہے۔ ہاں، ایک اور بڑا اہم نقطہ جو اس آج کی پوری سماعت کے دوران دیکھنے میں آیا وہ یہ کہ جس وقت ان کو جیل سے لایا گیا ایک شخص سول کپڑوں میں تھا، یعنی کہ وہ وکیل کی یونیفارم میں نہیں تھا، وہ باقاعدہ شروع سے لے کر آخر تک ان کے ساتھ ساتھ رہا، ان سے مشورہ کرتا رہا، اور جب ان کو عدالت سے واپس لے جایا جا رہا تھا تو اس نے موبائل فون پر ان کی کسی سے بات کروانے کی بھی کوشش کی، لیکن وہ موبائل کے اوپر بات کروانے کی کوشش پولیس نے بروقت ناکام بنا دی اور کہا کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ لیکن آج کی سماعت سے کچھ بڑے اہم سوالات جنم لیتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ جیل کے اندر ان لوگوں کو باقاعدہ طور پر سہولیات دی جا رہی ہیں۔ دوسرا جو اس کیس کے حوالے سے جیسے کہ پہلے روز سے ہی یہ ڈر تھا کہ اثر و رسوخ، پیسہ، طاقت، سفارشیں، یہ ساری چیزیں اس کیس کے اوپر اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ آج وہی ہوا جو ظاہر جعفر کے والد ہیں ذاکر جعفر، انہوں نے پاکستان کے سب سے بڑے وکیل خواجہ حارث کو اپنے مقدمے کی پیروی کے لیے ہائر کر لیا ہے۔ خواجہ حارث آپ کو معلوم ہے کہ پاناما کیس میں جس وقت نواز شریف کا ٹرائل احتساب عدالت میں چل رہا تھا، خواجہ حارث ہی ان کے وکیل تھے، وہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پیش ہوتے رہے اور فوجداری معاملات میں ایک اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں، بال کی کھال اتارنے کے ماہر ہیں، کیس کو طویل عرصے تک چلانے میں، اور کیس کو یعنی کہ جو مدعی مقدمہ ہوتا ہے اس کو اتنا ذلیل کر دیا جائے کہ وہ بیچارہ ان حالات سے مجبور ہو کر ہار مان لے، شکست تسلیم کر لے، اس سارے کھیل کے اندر خواجہ حارث بڑے قابل اور بڑے ماہر سمجھے جاتے ہیں۔ اب بہرحال دیکھتے ہیں، باقاعدہ ٹرائل کا فیز آ چکا ہے، چند روز کے اندر اس کا ٹرائل شروع ہو جائے گا، اور آج جو کچھ ہوا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر ہی چکا ہوں۔ اللہ پاک مظلوموں کو اس دنیا میں ہی جلد سے جلد انصاف دے، ظالموں کو نیست و نابود کرے۔ پاکستان زندہ باد۔